अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से हो। और रमज़ान के महीने में अभी थोड़ी देर पहले एक ख़बर आई है जिसने हर दिल को दहला दिया है। आप लोगों ने सुना होगा कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन को जनाब दहशतगर्दों ने 400 मुसाफिरों समेत यरगमाल बना लिया। कितनी देर तक मुकाबला चलता रहा, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने अब तक क्या किया है, क्लियरेंस ऑपरेशन हुआ है या नहीं हुआ है, ये तमाम चीज़ें आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और इसके अलावा अगर आज के वीडियो में टाइम बच गया तो फिर मैं शेयर करूंगी कि अभी से थोड़ी देर पहले जो है वो बुशरा बीबी की वजह से इंसल्ट की है जनाब अलीमा खान ने नईम पंजोथा की, और शदीद झगड़ा हुआ है, वीडियोस वायरल हो गए हैं। वो क्या कहानी है, वो एक अलग कहानी है, उसके बारे में भी आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको इस जाफ़र एक्सप्रेस के बारे में बता दूं कि पाकिस्तान की जनाब ये जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन थी जिसके ऊपर आज जो है वो दहशतगर्दों ने हमला किया और मुसाफिरों को यरगमाल बनाया। और जब तक आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं शायद तब तक ऑपरेशन जो है वो कंप्लीट हो चुका हो, लेकिन जब तक मैं ये वीडियो बना रही हूँ उस वक्त तक अभी ऑपरेशन जो है वो जारी है। आपको बताऊं कि बलोचिस्तान में मुल्क दुश्मनों की तरफ से बदअमनी फैलाने का सिलसिला जो है वो जारी है। और ताज़ा तरीन वाक़े में सूबाई दारुल हुकूमत है जी कोयटा, वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर जाने वाली जो ट्रेन है जाफ़र एक्सप्रेस, उसके ऊपर अचानक से नामालूम अफराद जो थे, दहशतगर्द थे, उन्होंने हमला किया। और वहाँ पर एक इलाका है मच के इलाके में जनाब उन्होंने अचानक से फायरिंग स्टार्ट कर दी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक दहशतगर्दों ने 400 मुसाफिरों को यरगमाल बना लिया। आपको बताऊं कि बलोचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का ताज़ा तरीन ये जो वाक़या हुआ है मच में, इसको कहते हैं गडलार और पीरो किनरी, ये इलाकों के नाम है जहाँ पर दरमियानी इलाके के अंदर, यानी एग्जैक्टली ये दो लोकेशंस का नाम मैंने आपके सामने लिया है। एक पीरो किनरी है और दूसरा है गड्डालार। इसके दरमियान में ये वाक़या पेश आया है जहाँ कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर फायरिंग भी की गई, जिसके नतीजे में ट्रेन का जो ड्राइवर है वो ज़ख्मी हो गया। पहले ड्राइवर को ज़ख्मी किया गया, फिर वहाँ पे खौफ व हिरास फैलाया गया, फिर वहाँ पर ये सब कुछ किया गया। अब जो रेलवे के ज़राए हैं उनका क्या कहना है इस पूरे वाक़े के बारे में, तो आपको बताऊं कि उनका कहना है कि सिब्बी के तमाम अस्पताल जो हैं वहाँ पर एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। सिक्योरिटी फोर्सेस की भारी नफरी को तलब किया गया और सिक्योरिटी फोर्सेस वहाँ पर टाइमली पहुँच भी गई। कंट्रोलर रेलवे हैं जी मोहम्मद काशिफ जाफ़र, उन्होंने जनाब जी बताया कि 9 बोगियों के ऊपर मुश्तमिल ये ट्रेन थी और 400 से 500 के दरमियान मुसाफिर जो हैं वो इसके अंदर सवार थे। ट्रेन को उन्होंने बताया कि 8 नंबर टनल में मुसल्लह अफराद ने ना सिर्फ रोका बल्कि मुसाफिरों और अमले से रब्ते की कोशिश, उन्होंने कहा कि अब जारी है, कोशिश की जा रही है कि हमारा उनसे रब्ता हो जाए। दूसरी तरफ जो है पेशावर जाने वाली जाफ़र एक्सप्रेस के ऊपर ज़िला बुलान के इलाके में मुश्कफ जगह है जी, उसके करीब मुसल्लह अफराद ने हमला किया। रेलवे हुकाम ने कोयटा से आने वाली मुसाफिर ट्रेन पर जो मुसल्लह हमला है उसकी भी तस्दीक कर दी है। रेलवे हुकाम के मुताबिक फायरिंग से ट्रेन का जो ड्राइवर है वो शदीद ज़ख्मी हो गया। सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो मौके के ऊपर पहुंच गई और भारी फायरिंग का सिलसिला जो है वो जारी था। दहशतगर्दों के खात्मे तक क्लियरेंस ऑपरेशन जो है वो जारी रखने का इरादा किया है हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने। आपको बताऊं कि सिक्योरिटी ज़राए जो हैं उनका अब तक ये कहना है कि बोलान के पास धादड़ के मकाम के ऊपर दहशतगर्दों ने जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन के ऊपर जो मासूम शहरियों को टारगेट किया, उसके बाद दहशतगर्दों ने जाफ़र एक्सप्रेस के ऊपर टनल के अंदर जो है उसको रोका और मुसाफिरों को वहाँ पर यरगमाल बनाया। और इंतहाई दुश्वार गुजार और सड़क से दूर होने के बावजूद सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया। और आपको ये भी बता दूं कि तमाम जो दहशतगर्द हैं वो अब तक मेरी इतलात के अकॉर्डिंगली मारे गए हैं या पकड़े गए हैं। क्लियरेंस ऑपरेशन पूरे इलाके के अंदर जो है वो जारी है और दहशतगर्दों ने मासूम मुसाफिरों को यरगमाल बना के रखा हुआ है, जिसमें अक्सरियत जो है वो औरतों और बच्चों की थी। अच्छा, आपको ये बता दूं कि अभी जब मैं ये व्लॉग बना रही हूँ ये खबर आई है कि सिक्योरिटी एजेंसीज ने तमाम मुसाफिरों को जो है वो बचा लिया है। मतलब वो अब दहशतगर्दी के जो पूरे अज़ाइम थे उनसे वो चीज़ निकल चुकी है। लेकिन जब तक ये खबर आई थी कि पहले उन्होंने यरगमाल बनाया हुआ था, दहशतगर्द जो हैं वो बैरून मुल्क अपने सहूलतकारों के साथ रब्ते में भी थे। दहशतगर्दों के खात्मे तक हमारी एजेंसीज का कहना यह है कि क्लियरेंस ऑपरेशन जो है वो जारी रहेगा। उनका कहना यह भी था कि दहशतगर्दों का मासूम मुसाफिरों को निशाना बनाना इस बात की गम्माजी करता है
کہ دہشت گردوں کا دین اسلام کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ اور بلوچستان سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جعفر ایکسپریس کے اوپر جب حملہ کیا ہے دہشت گردوں نے، جب ہماری سیکیورٹی ایجنسیز جو ہیں انہوں نے دہشت گردوں کا گھیراؤ کیا، تو اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ خواتین اور بچے بھی اس کے اندر ہیں، تو دہشت گردوں نے جناب ڈائریکٹ فائرنگ کا تبادلہ جو ہے وہ کرنا شروع کر دیا۔ ذرائع کے مطابق دہشت گرد جو ہیں وہ افغانستان میں ماسٹر مائنڈ ہے جی، اس کے ساتھ رابطے میں تھے، اور دہشت گردوں نے عورتوں اور بچوں کو ڈھال بنایا۔ مشکل علاقے میں پیچیدہ آپریشن انتہائی احتیاط سے کیا جا رہا تھا، اور فورسز جو ہیں وہ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک انہوں نے کہا کہ جی ہم نے آپریشن جاری رکھنا ہے۔ یہاں پر ایک چیز بڑی ضروری ہے جو میں آپ کو مینشن کر دوں، اور وہ یہ ہے کہ آج سے ٹھیک چند ہفتے پہلے آرمی چیف جو ہیں انہوں نے صاف طور پہ کہا تھا کہ یہ جو خوارج ہیں ان کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے، ان کو ہم نے نہیں چھوڑنا۔ دوسرا یہ کہ بنو کینٹ کے اندر جو حملہ ہوا ہے اس کے اندر بھی جو 16 افراد پکڑے گئے تھے، اس میں جو 2 ماسٹر مائنڈز تھے ان کا تعلق افغانستان سے تھا۔ اب جناب دشوار گزار علاقہ ہونے کے اوپر ریسکیو میں جو مشکلات پیش آئی ہیں اس کے حوالے سے آپ کو بتاؤں، جو اس وقت ترجمان بلوچستان حکومت ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ کوئٹہ سے پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس جو ہے وہ وہاں پہ جو 2 یہ جگہ ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں جہاں پر شدید فائرنگ ہوئی ہے، اس کی اطلاعات کے بارے میں انہوں نے کہا کہ کنفرم ہو چکا ہے۔ سی بی کے اسپتالوں میں انہوں نے کہا کہ جی ایمرجنسی نافذ ہے، ایمبولینسز جائے وقوع کی جانب روانہ کر دی گئی ہیں۔ جو پہاڑی علاقہ ہے وہ دشوار گزار علاقہ ہونے کے باعث انہوں نے کہا کہ جائے وقوع تک جو رسائی ہے اس میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، لیکن محکمہ ریلوے کی جانب سے امدادی ٹرین جو ہے جائے وقوع پر روانہ کر دی گئی ہے۔ ترجمان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سیکیورٹی فورسز مذکورہ علاقے کی جانب جو ہیں وہ روانہ ہو چکی ہیں، اور حکومت بلوچستان نے تمام ممکنہ اور متعلقہ اداروں کو جو ہے وہ ہنگامی اقدامات کی ہدایات کر دی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ تمام ادارے جو ہیں وہ اس وقت متحرک ہیں۔ سول اسپتال کوئٹہ کے اندر ایمرجنسی نافذ ہے، اور ترجمان محکمہ صحت بلوچستان جو ہیں ڈاکٹر وسیم بیگس، انہوں نے جو سول اسپتال کوئٹہ ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ تمام کنسلٹنٹس، تمام ڈاکٹرز، تمام فارماسسٹ سٹاف، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف جو ہے وہ اس وقت طلب کر لیا گیا ہے۔ سوشل میڈیا پر ایک کل عدم تنظیم کی جانب سے جو ہے وہ جعفر ایکسپریس ٹرین کے واقعے کی ذمہ داری قبول کرنے کی اطلاعات جو ہیں وہ ابھی تک زیر گردش ہیں، لیکن ابھی تک ان کی تصدیق نہیں کی جا سکتی کیونکہ سوشل میڈیا پر آپ ریلائی نہیں کر سکتے۔ وفاقی وزیر ہیں جی محسن نقوی، انہوں نے جعفر ایکسپریس پر جو فائرنگ کا واقعہ ہے اس کی جناب انہوں نے مذمت کی ہے، لیکن بات یہ کہ خالی مذمت سے تو کچھ ہونا نہیں ہے، اور محسن نقوی نے فائرنگ کی کہا ہے کہ زخمی جو ہیں وہ جلد صحت یاب ہو جائیں۔ اور آپ کو بتاؤں کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا جو حالیہ کچھ عرصے میں دہشت گردی کے نشانے پر ہے، اور جس طرح سے اس طرح کی باتیں پھیلائی جا رہی ہیں کہ خدا نخواستہ خیبر پختونخوا کو، بلوچستان کو اس طرح پروپیگنڈا کر کے پاکستان سے الگ ظاہر کرنے کی کوشش کرنا، مسنگ پرسنز کے نام پہ مہارنگ بلوچ اور اس طرح کے لوگ جو کرتے ہیں وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے، اور پھر اس طرح کے واقعات کروا کے وہی دہشت گرد جو اس طرح کے واقعات میں شامل ہوتے ہیں ان کو مسنگ پرسن کا نام لے کر پوری دنیا کے اندر واویلا کرنا اور جھوٹ بولنا، یہ ان لوگوں کا وتیرہ بن چکا ہے۔ لیکن بہرحال آپ کو بتا دوں کہ رواں ہفتے میں ایک جیولری شاپ ہے وہاں پر بھی فائرنگ کر کے 3 افراد کو قتل کیا گیا تھا۔ خزدار میں گاڑی کے اوپر فائرنگ کی گئی تھی۔ جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما جو ہیں غلام سرور اور مولوی امان اللہ، ان کو گھات لگا کر نشانہ بنایا گیا تھا۔ دہشت گردوں نے کوسٹل ہائی وے کے اوپر جو ہے 1 درجن کے قریب جو ہیں وہ گاڑیاں نظر آتش کی تھیں۔ اس کے علاوہ خزدار کی تحصیل جو ہے وہاں پر دھماکے ہوئے تھے، اور سیکیورٹی فورسز نے بتایا کہ بلوچستان میں آپریشن کے بعد 4 دہشت گرد جو ہیں وہ گرفتار کر لیے گئے تھے، اور افغانستان سے پاکستان کے اندر بیسیکلی یہ ساری دراندازی جو ہے کروائی جا رہی ہے۔ پاکستانی گورنمنٹ نے ہزاروں بار منہ سے جتنا وہ سمجھا سکتے تھے سمجھایا کہ بھئی آپ ہمارے مسلمان بھائیوں مت لو پنگا، لیکن وہاں کی گورنمنٹ کی لگتا ہے کہ ان کو پشت پناہی حاصل ہے، جس کی وجہ سے دہشت گرد جو ہیں وہ دندناتے پھرتے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ 5 مارچ 2025 کو گرفتار کیے گئے دہشت گردوں سے کلاشن کوفز اور دستی بام اور دیگر آتشی اسلحہ جو برآمد ہوا تھا، اور دہشت گردوں نے بڑی کارروائی کا منصوبہ جو ہے اس کا اعتراف بھی کر لیا تھا۔ بہرحال ہمارے ادارے جو ہیں وہ پرعزم ہیں۔ میں صرف اتنا کہوں گی کہ جو لوگ اپنی ہی فوج کو بدنام کرتے ہیں، اس طرح کے واقعات میں وہی فوج ہے جو آگے جاتی ہے، وہی شہید ہوتی ہے، وہی ہمارے ادارے، دوسرے ادارے بھی، صرف فوج کی بات نہیں کر رہی، جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں وہی آگے جاتے ہیں، وہی آپریشنز کرتے ہیں، انہی کی وجہ سے راتوں کو ہم سکون اور چین کی نیند سوتے ہیں۔ تو بہرحال ابھی تک کی اپڈیٹس کے اکارڈنگلی اتنا ہی، اور جیسے جیسے فردر اپڈیٹس مجھے ملیں گی تو میں آپ کو آگاہ کرتی رہوں گی۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ نے کے بعد